وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. كتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر اولو الالباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلا علی سیدنا محمد بعد کل ذرت میں تعلف آلف مرت سامعین و ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین اکرام درس نمبر تیرہ نواسی سورہ مریم آیت نمبر تریسی چوراسی آج کا موضوع کیا ہم نے حاصل دنیا کو اپنا مقصود حیات بنا لیا ہے اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہائیت رحم والا ہے وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزَّا اور ان لوگوں نے خدا کے سوا اور معبود بنا لیے ہیں تاکہ وہ ان کے لیے موجب عزت و مدد کَلَّا کل سَيَكْفُرُونَ عِبَادَتِهِمْ وَيَكُونُونَ عَلَيْهِمْ ضِدَّا ہرگز نہیں وہ معبودان باطل ان کی پرستش سے انکار کریں گے اور ان کے دشمنوں مخالف ہوں گے سورہ مریم آیت نمبر 23 علم طرح اَنَّا ارسلنا شَيَاتِينَ علی الْكَافِرِينَ تَعُزُّهُمْ عَزَّا کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ہم نے شیطانوں کو کافروں پر چھوڑ رکھا ہے اور وہ انہیں ابھارتے رہتے ہیں دیکھیں انسان کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کامیابی کے لیے بھجوایا ہے اور اس کو نور ہدایت سے نوازا ہے ہدایت پیغمبر اور کتاب تو اگر یہ سوچ سمجھ سے کام نہ لے عقل نہ استعمال کرے زندگی گزارتے ہوئے اور بنا سوچے سمجھے زندگی گزار دے تو اس کو اس کو کامیابی ملنا مشکل ہوتی ہے اور جو آج کا ہم سبق پڑھ رہے ہیں اور دیکھیں مضمون چلا رہا ہے کہ آپ غیر کے سامنے سر جھکاتے ہیں کہ اللہ کے سامنے اس وقت تو ہم نے عام طور پہ غیر کے سامنے سر جھکایا ہوا ہے اللہ کے سامنے ہم سر جھکانے کے لیے تیار نہیں ہیں دا دیدہ دانستہ طور پہ ہم اللہ کے احکامات کو نظر انداز کر کے اس کو بھلا کر زندگی گزار رہے ہیں اب ایسی صورت میں یعنی قرآن کی ایک آیت ہے تھوڑی سی میں اسی آیت کی تفصیل میں آپ کو پیش کر رہا ہوں کہ مَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ الہو جس نے بھی اللہ کی یاد سے منہ مو موڑ لیا تو ایک شیطان کو میں اس پر مسلط کر دیتا ہوں وہ اس کا ساتھی بن جاتا ہے دیکھیں بات مشکل نہیں ہے سمجھنے کے لیے یا تو آپ ظاہر کو پسند کریں گے ظاہر کو مقصود بنا لیں گے اور یا باطن کو آج کا مسلمان ظاہر کے لیے زندہ ظاہر کو اس نے اپنی ترجیح بنا لیا ہے یہ ظاہر کے لیے زندہ رہنا چاہتا ہے ظاہری کی خواہش میں یہ زندگی گزارنا چاہتا ہے آپ دیکھ لیں ہماری پریشانیاں ہماری توقعات ہماری امیدیں ہماری خوشی ہماری غم ظاہر تک محدود ہیں ظاہر ہی ہماری خوشی کا ذریعہ ہو سکتا ہے ہوتا ہے اور ظاہری کے لیے ہم خفا ہوتے ہیں ناراض ہوتے ہیں رنجیدہ ہو جاتے ہیں غمناک ہو جاتے ہیں اچھا پھر امیدیں ساری توقعات اور امیدیں ہماری ظاہر سے وابستہ ہیں پھر ہماری ساری پریشانیاں اور غم جو ہے وہ ساری دنیا کے ہیں آپ دیکھ لیں دیکھیں یہ تو میں آپ کو بات کر رہا ہوں ہم قرآن پاک کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ ہمارے لیے ہے میرے لیے ہے اور آپ کے لیے ہے اب دیکھیں انسان جب شعور سنبھال لیتا ہے اس کے سامنے دو راستے ہوتے ہیں ایک وہ جو نظر آ رہا ہے ایک وہ جو نظر نہیں آ رہا جس کی خبر اس کو پیغمبر اور وحی کی طرف سے ملتی ہے کتاب اور سنت کی طرف سے اس کو خبر ملتی ہے کہ تم اللہ کی طرف رخ پھیل لو اللہ کو منزل بنا لو قل حاضی سبیلی ادر الا علی بصیرت عنا ومن منتبان کہ میرا میری تو منزل یہ ہے میرا تو مشن صرف یہ ہے پیغمبر کی زبان سے اللہ تعالیٰ کیا العارا ہے سورہ یوسف کی آیت میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی ہے کہ میرا مشن تو فقط صرف یہ ہے کہ میں لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دیتا ہوں ادعو اللہ اللہ کی طرف بلاتا ہوں اور جو میرے پیروکار ہیں ان کا بھی یہی طریقہ ہے انا ومن اتبعن اب پیغمبر تو لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دینے والے بن کے آئے ہیں وَدَعِيًا اللہ اللَّهِ بِإِذْنِهِ ہی بسرا اللہ کی طرف دعوت دینے والے ہیں اب انسان یا تو پیغمبر کی دعوت پر کان دھرے گا اس کو سنے گا اس کو سمجھے گا یا پیغمبر کی دعوت کو نہ سنے گا نہ سمجھے گا نہ قبول کرنے کے لیے تیار ہوگا آج کا معاشرہ جو ہے ہم مسلمان دو ہزار اکیس کی میں بات کر رہا ہوں جون پندرہ جون ہے تو آج کل کے حالات میں آج کا مسلمان پیغمبر کی دعوت سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہے دل کے کانوں سے ہمارے سامنے جو احادیث وغیرہ پیش کی جاتی ہیں وہ مومنوں کے لیے ہیں جبکہ ہم مومن نہیں ہیں یعنی جو ایمان کے بعد ہم نے کام کرنے ہیں وہ ہمیں احادیث ہمارے ساتھ شیئر کی جاتی ہیں جو ہمارا بنیادی مقصد ہے اللہ اور اللہ کے لیے زندگی گزارنا یا زندگی میں للہیت یا پورے دین کے داخل ہونے اس قسم کی احادیث ہمارے ساتھ شیئر نہیں کی جاتی جبکہ ہماری دین کی بنیاد جو ہے وہ کلمہ طیبہ ہے اور کلمہ طیبہ کیا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی نہ مقصود ہے نہ معبود ہے نہ نہ محبوب ہے اور نہ مطلوب ہے لیکن ہم کلم طیبہ کو نہ تو سمجھتے ہیں نہ سمجھنے کے لیے تیار ہے بات ختم ہو جاتی ہے کلم طیبہ کا مطلب بھی ہم نہیں جانتے کہ اس کا مطلب کیا ہے یہ صرف الفاظ تو نہیں ہے لا الہ الا اللہ اس میں تو ایک پوری حقیقت پنہا ہے ایک پورا مقصود ہمیں بتاتا ہے اور ہمیں زندگی کا راستہ بتاتا ہے منزل بتاتا ہے یہ کلمہ طیبہ جو ہے بہرحال <coughs> میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ یہ علم دیکھیں یہ ہم بات کر رہے ہیں سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں علم تر انا ارس الشیاطین علی الل کافرین تعز کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ہم نے شیطانوں کو کافروں پر چھوڑ رکھا ہے اور وہ انہیں ابھار دے رہتے ہیں سرسری نظر میں تو اس آیت میں تھوڑا سا سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب اللہ نے یہ کیا ہے تو اس میں کافروں کا کیا قصور ہے نہیں ایسی بات نہیں ہے یہ دیکھیں وہ جو آیت میں آپ کے سامنے پیش ہے نا کہ میں یش و ذکر رحمان مقید لہو شیطان الف الہو کہ جس نے رحمان کی یاد سے منہ مو موڑ لیا ایک شیطان اس کا ساتھی بن جاتا ہے تو دیکھیں دنیا میں دو راستے ہیں جو خلاصہ کلام ہے اب تک کا میں یہ پیش کر رہا ہوں کہ انسان جب بالغ اور باشعور ہوتا ہے اس کے سامنے دو راستے ہوتے ہیں ایک تو ظاہر کا راستہ ہے کہ یہ ظاہر کو حقیقت سمجھ لے ظاہر کو منزل بنا لے اور ظاہر کے لیے زندگی گزارنا شروع کر دے ہم سب اس ظاہر کے دھوکے میں مبتلا ہو گئے ہیں ظاہر کو ہم نے حقیقت اور اصل سمجھ لیا ہے ظاہر کے لیے ہم زندگی گزار رہے ہیں اور ظاہر لیے ہی ہم اپنی جان دینا چاہتے ہیں یہ دین اس وقت جو ہے روایتی طور پہ ہم نے لیا یہ روایات ہیں یہ حالات کا جبر ہے کہ ہم ایک مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گئے لیکن اب ہم دین کی حقیقت کو جاننا بھی نہیں چاہتے قرآن کو صرف تلاوت اور چومنے کے لیے ہم نے رکھ دیا ہے ابھی میں ایک جملہ پڑھ رہا تھا کسی نے فیس بک پہ ایک کلپ لگایا تھا کہ جب ڈاکٹری کی کتابیں چومنے سے آپ ڈاکٹر نہیں بن سکتے تو قرآن کے چومنے سے آپ مومن کیسے بن جائیں گے تو آپ دیکھ لیں قرآن کے ساتھ ہمارا کیا سلوک ہے واجبی سا ایک اللہ کا کلام ٹھیک ہے ہم سمجھتے ہیں میں یہ نہیں کہہ رہا لیکن بس اس کا احترام اور اس کو چومنا یا اس کے الفاظ کا کو دہرانا یہ آپ کا ایک عادت اور رویہ بن گئی ہے ناظرہ بس اس کی آپ کے ذہن میں بڑی وہ ہے لیکن قرآن کو سمجھنا اور اس کو نور ہدایت بنانا یا اس کے مطابق زندگی گزارنا یہ ہماری وہ کام نہیں ہے بہرحال میں آپ کو یہ بات کر رہا تھا جو آیت نمبر ترسی ہم پڑھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ شیطان کو چھوڑ دیتا ہے جو حق سے انکار کرنے والے ہیں اور وہ پھر ان کو ابھار ابھارتے رہتے ہیں تو اس آیت کی تفسیر میں جو دوسری آیت میں آپ کو پیش کر رہا ہوں سمجھنے کے لیے اور قرآن کی دیکھیں بہترین تفسیر قرآنی سی ہو سکتی ہے اور قرآن سے ہی ہم نے قرآن کو سمجھنا ہے ایک آیت دوسری آیت کی تفسیر اور تشریح کرتی ہے عمومی طور پہ تو میں آپ کو وہی آیت پیش کر رہا تھا کہ جس نے رحمان کی یاد سے منہ مو موڑ لیا اب اس کا ساتھی شیطان بن جائے گا دیکھیں یہ کیسے ہوتا ہے یہ ایک فطری راستہ ہے اگر آپ دنیا کے راستے کو پسند کرتے ہیں دنیا کو ترجیح بنا لیتے ہیں دنیا کو مقصود اور محبوب و مطلوب بنا لیتے ہیں تو اب یہ شیطانی راستہ ہے اس کا مطلب یہ ہے یعنی اگر آپ دنیا کے دھوکے میں آ جاتے ہیں دنیا کو حقیقت سمجھ لیتے ہیں دنیا کا رخ کر لیتے ہیں اب اللہ کے حکم سے روگردانی آپ کی ضرورت بن جاتی ہے میں دوبارہ یہ جملہ کہتا ہوں اہم ہے اگر اللہ کی توفیق سے اگر آپ نے ظاہر کو منزل بنا لیا جیسے کہ ہم نے بنایا ہے ظاہر منزل مقصود محبوب و مطلوب بنا لیا اب یہ راستہ جو ہے یہ شیطان کا راستہ ہے اور اب آپ شیطان کے راستے پر چل رہے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو آپ کو دنیا کے لیے نہیں پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیدا فرمایا اپنے لیے اور آپ کو حکم دیا کہ مجھے سجدہ کرو مجھے معبود بنا لو مجھے محبوب بنا لو مجھے مقصود بنا لو مجھے مطلوب بنا لو لیکن آپ ایسا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں تو آپ تو نکل چلے ہیں شیطان کے راستے پر اب آپ شیطان کے پیروکار ہو گئے اب آپ شیطان اور آپ کا ساتھ اور راستہ ایک ہی ہے شیطان اب آپ کا ساتھی بن جاتا ہے لیکن اگر آپ ایسا نہ کرتے اور اللہ کو منزل بنا لیتے اور اللہ کے راستے پر چلنے کا عزم کر لیتے اللہ کے حکم اور نبی کے طریقے کے مطابق اب جو فرشتے ہیں یعنی حدیث میں اس کی تفصیل آتی ہے لمۃ الشیطان اور لمت الملک جو آپ کا فطری وہ رخ ہے اب اللہ تعالیٰ کی آپ کے آپ رحمتوں کے سائے میں آ جاتے ہیں چونکہ آپ نے اللہ کو منزل بنا لیا اللہ کو مراد بنا لیا اور اللہ کے راستے پر اب آپ چل پڑتے ہیں اب قرآن کا نور آپ کی ضرورت ہے نور ہدایت اب آپ کی ضرورت ہے اب آپ کو بھوک لگے گی قرآن کی کہ بھئی قرآن میں اللہ تعالیٰ کا راستہ ہے ان حَاظَ الْقُرْآنَ يَهْدِ دلّت یا قرآن وہ راستہ بتاتا ہے جو اللہ کا راستہ ہے جو سب سے زیادہ سیدھا ہے تو اب آپ کو قرآن کی ضرورت پڑے گی اس وقت ہمیں قرآن کی ضرورت نہیں ہے ہم میں سے ہر شخص قرآن سے غافل ہے قرآن کو سمجھنا ہی نہیں چاہتا دیکھیں تلاوت کرنے میں اور سمجھنے میں بہت زیادہ فرق ہے یہ تو ایسے ہی ہے کہ ایک ڈاکٹر کا نسخہ ہے اس کی آپ تلاوت شروع کر دیں یا تو آپ اس کی تلاوت شروع کر دیں نسخے کی اور اس میں دوائیوں کے نام جو لکھے ہیں وہ آپ زبانی یاد کر لیں حفظ کر لیں اسے جیسے ہم قرآن کو حفظ کرتے ہیں اور دوسری صورت یہ ہے کہ آپ وہ دوائیاں لے لیں ڈاکٹر نے جو پرہیز بتایا ہے اس نسخے میں جو لکھا ہے کہ بھئی یہ چیزیں مت استعمال کرو اس سے پرہیز کرو یہ دوائی کھاؤ آپ دوائی بھی لے لیتے ہیں تو آپ کو اب صحت یاب آپ تو اسی وقت ہوں گے جب آپ نسخے یعنی اس ڈاکٹر کے نسخے کے مطابق سلوک کریں گے لیکن اگر اس کو آپ نے ایک تینٹی لفافے میں بند کر لیا خوبصورت اور اس کو چومنے چاٹنے لگے نسخے کو تو یہ تو کوئی بات نہ ہوئی نا بہرحال میں آپ کو یہ بات کر رہا ہوں کہ شیطان یہ اللہ نہیں ہے کہ شیطان کو ہم پہ چھوڑ دیتا ہے ہم نے خود ایک راستہ گمراہی کا چن لیا ہے آسان بات نہ کرو ہم گمراہی کو ہم نے پسند کر لیا ہے گمراہی کیا ہے اللہ کی یاد کو بھلا کر دنیا کی یاد سے دل کو آباد ہے ہمارے دل جو ہیں وہ دنیا کی یاد سے آباد ہے یہ میں یہ میری بیوی یہ میرا بچہ اور یہ میرا کاروبار یہ میری پاس جو میں نے دولت جمع کی بھی بس اسی کے تحت آپ زندگی گزار رہے ہیں بات ختم ہو جاتی ہے اب شیطان اور آپ ایک ہی ہیں دراصل آپ انسان نما شیطان ہیں آپ نے شیطان کا رنگ اپنا لیا شیطان کا رنگ کیا تھا کہ میں نہیں مانتا آپ نے کون سا رنگ اپنا لیا میں نہیں مانتا آج قرآن اور سنت پر عمل کرنے سے ہم انکاری ہیں زبان سے نہیں عمل سے انکاری ہمارے دل میں ہمارے دل میں یقین نہیں ہے کہ اللہ میری منزل ہے ہمارا دلی یقین یہ ہے کہ دنیا اصل ہے دنیا کے لیے محنت کرو دنیا کے لیے زندگی گزارو دنیا کے لیے قربانیاں دو اب یہ تو شیطان کا راستہ ہے سیدھا سیدھا اب اس میں تو یہ نہیں ہے کہ بس آپ یہ کہہ لیں کہ بھئی کیا کروں اللہ نے مجھ پہ شیطان مسلط کر دیا ہے اب یہاں ایک لفظ ہے کافر کا اور یہ مضمون جو ہے یہ یعنی پیچھے سے چلا آ رہا ہے وَتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لحم لَهُمْ عِزَّةً كَلَّا فرون بِعِبَادَتِهِمْ وَيَكُونُونَ بے زِدَّةً ہم پڑھ چکے ہیں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے تو یہ لوگ کافر ہیں دراصل کافر کا مطلب کیا ہے مطلب بھی جان لیں حق سے انکار کرنے والا حق کو چھپانے والا کافر کا مطلب ناشکر شکر نعمت کو ضائع کرنے والا یہ تمام معنی ہیں اور بات ایک ہی ہے لیکن اس کے پھر تفصیل ہے جو ناشکری کر رہا ہے جو زندگی کو ضائع کر رہا ہے وہ ناشکرہ ہے جو آ, جو نا ہے وہ منکر حق ہے وہ حق قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے آج کا مسلمان حق کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کیونکہ اس کی نظر میں دنیا حقیقت ہے دنیا اصل ہے یہ باتیں دیکھیں میں آپ سے کہہ رہا ہوں آپ سے مخاطب ہوں اور آپ اس پر غور کیجئے نہیں کریں گے تو اس میں آپ کا اپنا نقصان ہے میرا تو کام بتانا ہے اور پھر آپ کی اپنی مرضی ہے لیکن اب یہ ہے کہ جو آیات ہم پڑھ رہے ہیں کہ علم ترا انّا دیکھیں کتنی سخت الفاظ ہیں اور کیا اللہ تعالیٰ راضی ہے اس پہ کہ ہم شیطان سے دوستی بنا لیں یا اللہ تعالیٰ ہمارے اس فیصلے پر راضی ہے کہ ہم دنیا کو منزل بنا لیں اور اپنا جینا مرنا دنیا کے لیے وقف کر دیں اللہ تعالیٰ تو اس پہ راضی نہیں بلکہ سخت ناراض ہوتا ہے یہ بات نوٹ کر لیں ابھی آگے آنے آیت جو ہے آنے والی ہے تو علم تر ان ارسلنا الشیاطین علی کافرین تَعز ہم لیکن میں آپ کو جو آیت میں نے آپ کو پیش کی تھی وہ بھی میں ابھی پوری نہیں کی ہے وہ وہ یہ ہے کہ من یعش عن ذکر الرحمن نقید لہو شیطانا وہ لہو قرین و لَيُسُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُحْتَدُونَ انہوں کہ جس نے رحمان کی یاد سے منہ مو موڑ لیا احراز کیا تو ایک شیطان کو میں اس پر مسلط کر دیتا ہوں اس کا میں نے آپ کو اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کہ یہ ایک قدرتی بات ہے اگر آپ شیطان کے راستے پر چلیں گے تو شیطان آپ کا ساتھی ہوگا اگر رحمان کے راستے پر چلیں گے تو آپ کا ساتھی رحمان ہوگا اللہ ولی اللہ, علی اللہ علی آمن اللہ تعالیٰ دوست ہے کارساز ہے ایمان والوں کا تو یہ دونوں باتیں ہیں ایک یعنی ایک فطری تقاضا ہے اگر آپ گندگی کے راستے پر چلیں گے تو گندگی ہی ہوگی اس راستے پر لیکن اگر آپ ایک پاک صاف خوشبو کے راستے پر چلیں گے تو کیا کہنے فراحم و راحان سبحان اللہ تو نقید لہو شیطانا فہو لہو قرین اب وہ شیطان اس کا ساتھی ہوتا ہے ظاہر ہے کہ جس راستے پر جو چل رہا ہے وہ آپ کا ساتھی ہے آپ نے تو رحمان کے راستے کو چھوڑ کے شیطان کے راستے پر چل رہے ہیں فیصلہ کر لیا ہے تو اب شیطانی قوتیں آپ کی ساتھی ہوں گی آپ دیکھ لیں آپ کا کس محفل میں دل لگتا ہے انسان اپنے دوستوں سے پہچانا جاتا ہے آپ کا حلقہ احباب کیا ہے آپ کس سے دوستی رکھتے ہیں اس سے آپ کا ویژن پتہ چلتا ہے اور میں دیکھتا رہتا ہوں لوگوں نے مجلسیں بنائی ہوئی ہیں بیٹھکیں بنائی ہوئی ہیں اور جن جو صاحب حیثیت لوگ ہوتے ہیں جو لونڈے قسم کے ہوتے ہیں نا اور شادی کر بھی لیتے ہیں پھر بھی ان کی تو کوئی دن بھر کاروبار نوکری کاروبار اور رات کو پھر وہ اکٹے ہو جاتے ہیں ایک گھنٹہ دو آپس میں گپ شپ اور وہ دیکھیں ہیں وہ کیا ماحول ہوتا ہے پان سگریٹ ٹی وی شربت یہ وہ بس کیا موضوعات ہوتے ہیں میں تو کبھی نہیں بیٹھا لیکن مجھے معلوم ہے کہ سوائے دنیا کے اور کوئی بات نہیں ہوتی لطیفے گپ شپ ہنسی عذاب خوابے یہ وہ کوئی عجیب سی صورتحال ہے یہ دیکھیں دنیا یہ لذات دنیا جو ہے یہ ہمارا مقصود نہیں ہے دنیا کام کی جگہ ہے محنت کی جگہ ہے لقت خلق نل فی اللہ تعالیٰ پر ہیں کہ میں نے انسان کی کامیابی مشقت میں رکھ دی ہے یا یو حل انسان و ان کا کاد ہن اے انسان تم خوب محنت کرتے ہو اپنے رب کی طرف رب کے راستے میں اور خوب محنت کرتے ہو تو اگر تم ایسا کرو گے تو یقین جانو کہ تمہاری ملاقات اس سے ہو جائے گی سبحان اللہ تو نقید لہو شیطان اس کا میں ساتھی بنا دیتا ہوں شیطان کو اب یہی اسی کے لیے میں نے آپ کو کہا کہ علم تر ان ارسل شیعتینہ علی کافرینہ تعزم ازا کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ہم نے شیطان کو کافروں پر چھوڑ رکھا ہے اور وہ انہیں ابھارتے رہتے ہیں اب یہ ابھارنا کیا ہے دیکھیں منزل آپ سے خطا ہو گئی یا آپ نے غلط زندگی کا مطلب غلط سمجھ لیا اب ظاہر ہے کہ ساری جو قوتیں ہیں آپ جن جس راستے پر چل رہے ہیں وہاں تو آپ کے دوست ہیں احباب ہیں شاید تاغوتی قوتیں ہیں وہ آپ کو ابھارتے رہتے ہیں اس سے بدلا لو اور یہ کرو اور وہ کاروبار کرو اور دھوکہ کرو یہ کرو تو از عز تا یعنی حکمِ الہی کے خلاف دیکھیں ہم زندگی گزار رہے ہیں اور ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے خاص طور پہ آپ دیکھ لیں یہ جو گاؤں کا ماحول ہوتا ہے کہ وہاں ہم تو مطلب ایسے میں پٹھانویں معاشرے میں رہتا ہوں تو مختلف جملے ہیں ان میں سے ایک آدھ میں آپ کو سناتا ہوں کہ م... آ... وہ کہتے ہیں نا آ... بات اللہ کے لیے خبر دا خدا دا پارا اور ڈانگ لور دا عزیز دا پارا یعنی آپ خدا کے لیے بات کرو لیکن جب ڈنڈے اور اس کی بات آئے تو اپنے عزیز اور اقارب کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ عام طور پہ یہ دیکھ لیں اور کلی گیہ کلی گیہ سے کے ایمانوں سے اگر آپ گاؤں میں رہیں گے تو ایمان کے ساتھ نہیں رہیں گے یہ مختلف جملے ہیں بہرحال میں گاؤں اور شہر آج کوئی فرق نہیں ہے ہم سب شیطان کے راستے پر ہیں دنیا کا راستہ شیطانی راستہ ہے یہ واضح طور پہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں اس بات پہ میری غور کریں دنیا کا راستہ جو ہے وہ تاغوتی راستہ ہے اور شیطانی راستہ ہے اگر ہم دنیا کو اپنا لیتے ہیں تو دراصل ہم شیطان کے پیروکار بن جاتے ہیں شیطان کا حکم کیا ہے کہ اللہ کو مت دیکھو اللہ کے حکم کو نہ سنو نہ اس پر عمل کرو اور اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزارو کھاؤ پیو عیش کرو یہ شیطانی جو خیالات ہیں وہ یہی ہیں آپ دیکھ لیں آج زندگی عام طور پہ ہم مزوں کے لیے گزاریں تفنن مزے کھاؤ پیو عیش کرو مزے اڑاؤ تو یہ ایک عام تصور ہے اس میں کفر اور شرک کا کوئی امتیاز نہیں ہے آج ہمارا معاشرہ جو ہے وہ کافرانہ اور مشرکانہ معاشرہ ہے خیالات کافرانہ ہے عمل ہمارا مشرکانہ ہے تو بات تو دیکھیں رویوں کی ہوتی ہے ہمارا رویہ اگر آپ مجھے کہتے ہیں کوئی نرم الفاظ استعمال کرو تو میں آپ کو یہ کہوں گا کہ ہم لوگ سب کے سب دنیا دار لوگ ہیں ہماری زندگی ہماری موت ظاہر کے لیے ہے ہم ظاہر کے پیچھے دوڑ رہے ہیں ظاہر ہی ہماری منزل ہے تو یہ کافروں کی ہے بات یہ مشرقوں کی بات ہے آپ دیکھ لیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تو انہوں نے تو ایک اللہ کی طرف لوگوں کو دعوت دی مشرقی نے مکہ نے انکار کر دیا الہم واحدہ کیا اس نے ہمارے سارے معبودوں کو ملا کر ایک معبود بنا دیا ہم تو ایسا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں آج کا معاشرہ میں تو دیکھیں آپ کو ایک الہ واحد کی دعوت دے رہا ہوں لیکن ہم ایسا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں میرے پچ تیس سال ہو گئے ہیں مثال کے طور پہ اور یہ بات کہتے ہوئے کرتے ہوئے لیکن عام طور پہ لوگ یہ بات قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں بلکہ سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں کچھ لوگ کچھ عرصہ میرے ساتھ رہتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں کہ بھئی یہاں تو کوئی اور بات ہے نہیں دنیا داری کی کوئی بات نہیں ہے تو چلے جاتے ہیں ہماری ساری بات تو انسان کی حقیقت کے بارے میں ہے بارحل اور یہ آیت جو ہے بڑی خطرناک ہے علم تر ان ارس الشیطینہ علی کافرینہ تعزم ازا کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ہم نے شیطانوں کو کافروں پر چھوڑ رکھا ہے وہ انہیں ابھارتے رہتے ہیں اب آپ دیکھیں ہمارا نفس ہمیں ابھارتا رہتا ہے محنت کرو جلدی کرو ابھی تک تم نے اپنا گھر بھی نہیں بنایا یہ بھی نہیں کیا جلدی کرو تو اسی پریشانی میں ہمارے روز و شب گزر رہے ہیں فلاں تاجل علیہم اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے مخاطب تم ان کو عذاب کی جلدی نہ کرو ان نمن لَهُمْ لہم ہم ان کے دن گن رہے ہیں اب ظاہر ہے کہ گنی چنی عمر ہے اور یہ عمر گزر جائے گی اللہ تعالیٰ سورہ کبوت میں فرماتا ہے ام حسب اللذین یعملون ملون ان این سا اما سا کیا خیال ہے ان لوگوں کا جو برائیوں میں مبتلا ہے کیا یہ مجھ سے آگے نکل جائیں گے مجھ سے بھاگ جائیں گے یعنی بھاگ نہیں سکتے یہ یہ <laughs> <laughs> دیکھیں اس وقت اللہ کے حضور میں پیشی کا تو ہم, ہم, ہمیں احساس نہیں ہے اور اس پیشی سے غافل ہو کر ہم زندگی گزار دیں ابھی اس کا مضمون آئے گا کہ وہ عطینہ فردہ وہ کلحم آتی آتی فردہ ہر شخص جو ہے قیامت کے دن جو ہے وہ اکیلے حاضر ہوگا لیکن ہمیں تو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے یوم قیامت پہ تو ہمارا یقین ہے نہیں یہ بالکل سچی اور کھری بات ہے دوبارہ جی اٹھنا قبر کی زندگی یوم حشر جنت دوزخ اس پہ ہمارا یقین نہیں بلکہ کامل یقین ہے کہ کوئی نہیں دنیا کی زندگی اصل ہے کھاؤ پیو عیش کرو یعنی ہم جس طریقے سے زندگی گزار رہے ہیں اس سے یوں لگتا ہے کہ بس دنیا ہی ہے سب کچھ دنیا ہی ہے بات ختم ہو جاتی ہے میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن أرسلنا الشياطين على الكافرين تحزهم أزه فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عده اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہائیت رحم والا ہے الم تر انہا أرسلنا الشياطين على الكافرين تأزهم أزا کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ہم نے شیطانوں کو کافروں پر چھوڑ رکھا ہے کہ وہ ان کو برنگیختہ کرتے رہتے ہیں فلا تعجل عليهم انما نعد لهم عدا تو تم ان پر عذاب کے لیے جلدی نہ کرو اور ہم تو ان کے لیے دن شمار کر رہے ہیں اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا